इसी असना में इस बच्चे की ऊँटनी माँ ने बेकरारी से झटका लेकर गर्दन झुकाई और थूथनी से नहीफ व नज़ार बच्चे को पिछली टांगों की जानिब धकेल दिया। कमज़ोर मुख्तल सा बच्चा लूटनी लेकर बेसुध बेढंग सा चित पड़ गया। मैं बेसाख्ता सा आगे बढ़ा और बच्चे के पास बैठ गया। शेर, चीते या भेड़ बकरी, हिरन के बच्चे को तो आप उठा सकते हैं, गोद में भर सकते हैं, मगर गधे, घोड़े, ज़ेबरे, ऊंट, हाथी, गैंडे के बच्चे से आप किसी तौर भी ऐसा बेतकल्लुफ़ नहीं हो सकते। इसकी वजह इनका थलथला, लजलजापन, लंबी लंबी टांगें, बेहंगम बेढंगा वजन जिस्म होता है। ऊँटनी अजीब सी बेनियाजी दिखाती हुई दूसरी जानिब सिरक गई, जैसे वो बच्चे को मेरी तहवील में देखकर बरी-उज़्ज़िमा हो गई हो। ऊँटनी हो या सपनी, कभी किसी को अपने बच्चों के करीब फटकने नहीं देती। मुर्गी को देखिए, वो पंजे झाड़े, बालों पर फुलाए, लाल पीली आंखें दिखाती हुई पीछे पड़ जाती है। हत्ता कि चील जैसे खूंखार परिंदे से भी भिड़ जाती है, जान दे देती है, पर बच्चे पे आंच नहीं आने देती। वो बुजुर्ग बोला, साईं बाबा, हैरत है, फल्लू बरदा छोड़ा उधर हट गई है, इसने तो उससे रूखे मुंह चाटा तक नहीं। पैदाइश समय भी ये बहुत कमजोर था, तकरीबन मरा हुआ ही पैदा हुआ था। हमने तो इसके जीने की उम्मीद ही निकाल दी थी, पर जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। ये तो माँ के थन लेने के भी काबिल नहीं, हम ही इसे कुछ दूध चुसाने की कोशिश करते हैं। वो गनहरी पलकें उठाए मुझे, और मैं धुंधली आंखों से उसे देख रहा था। चारों टांगों चित, जैसे रईसों अमीरों के घरों में कालीनों पे शेर चीते की खाल बमासर बिछी होती है। ऐसे में एक सारबान एक लंबी गर्दन वाली बोतल में दूध भर लाया। वो इसे पिलाने की कोशिश कर रहा था कि मैंने उसे रोक दिया। बेटा, इसकी कमजोरी लाग़री की वजह यही दूध है। इसे अपनी माँ का दूध खूब पीना चाहिए, मगर मैं ये भी जानता हूँ कि इसकी माँ उसे कभी दूध नहीं पिलाएगी, क्योंकि क्योंकि कहकर मैंने न जाने क्यों खामोश हो गया था। आखिर वही बुजुर्ग पूछने लगा, बाबा सही, ये तो हम देखते आए हैं कि हजारों में से कोई ऐसा एक बच्चा भी पैदा होता है जिसे इसकी माँ दूध नहीं पिलाती, बल्कि उसे जान से मार देने की कोशिश भी करती है। इस बच्चे को भी इसने एक बार मुंह में दाब कर झंझोटियां दी, जैसे गुस्से से दीवानी सी हो गई हो। बड़े जतनों से इसकी जान बचाई थी, और ये देखें कि इसका रंग स्याह काला, अंग ढीले और शक्ल सूरत भी अजीब सी। यहाँ और भी बच्चे मौजूद हैं, मगर ये सबसे अलग और अजीब सा है। मैं बच्चे से निगाहें हटाए बगैर बोला, हाँ, मैं ये सब कुछ जानता हूँ साईं, ये सब अल्लाह के करिश्मे हैं। वो जिसे चाहे जैसा चाहे जन्म जीवन देने पे कादिर है, और हम इसकी मसलहतों को समझने से कासिर हैं। अब मैंने बुजुर्ग की जानिब मुतवज्जे होते हुए पूछा, अब तुम इसका क्या करोगे? क्या करना है बाबा साईं, हम तो सौदागर लोग हैं, बर्दे जनावर पालते हैं, खरीदते हैं, बेचते हैं, आज इधर कल उधर, बच्चे पैदा होते रहते हैं, हम इन्हें पालते पोसते हैं। कुछ बीमार कुछ बीमार बीमार भी होते हैं, कोई मर भी जाता है। अब ये देखो, न ज़िबह करने के काबिल है और ना ही इसकी खाल हड्डी किसी काम की, बस इसका अल्लाह ही वाली है। मैंने कुछ सोचते हुए कहा, अगर तुम चाहो तो इसे मुझे दे दो, हदिये बरकत के तौर पर मुझसे कुछ पैसे ले लो। वो मेरे सामने घुटने पकड़कर कहने लगा, साईं बाबा, मेरी समझ में आई कि आप इसकी हालत पे तरस खाकर मुझसे लेना चाहते हैं। इसकी माँ ने जब आपको देखा तो उसे आपकी तरफ धकेल कर दूसरी जानिब निकल गई। इसमें जरूर कोई कुदरत का राज है। ये तो बीमार कमजोर बच्चा है, होने ना होने के बराबर। आप इसके साथ इसकी माँ फुल्लो को भी हमारी तरफ से एक हकीर नजराने के तौर पर ले जाएं। बस आप हमारे माल अमाल के लिए दुआ फरमा दें, हमारे लिए यही कुछ काफी है। मैं रेत पे चित पड़े हुए इस बच्चे के पास से उठकर बाड़े से बाहर निकल आया। गुलाम हुसैन अपनी डाची को मेरे सवार होने के लिए बिठा चुका था। मैंने बुजुर्ग से मुसाफिहा के लिए हाथ बढ़ाया और दीगर लोगों से फर्दन फर्दन सलाम दुआ के बाद भेलो रानी डाची पे बैठने लगा तो बुजुर्ग आगे बढ़ा, मेरा हाथ थाम कर कहने लगा, बाबा साईं, आपने इस बच्चे की बात की थी, हुक्म हो तो फुल्लू और उसे आपके पीछे पीछे रवाना कर दिया जाए। बाबा, बात तो मैंने यूं की थी,
کہ آپ اس بچے کے بدلے کچھ حق محنت لے لیں، مگر آپ نے شاید مجھے کوئی پیر سمجھ کر نظر نیاز کے طور پہ مجھے پیش کرنا چاہا۔ میں فقیر درویش ہوں، پیر یا پیرا دیتا نہیں، اس لیے خاموش ہو رہا۔ یہ کہہ کر میں نے غلام حسین کو اشارہ کیا۔ غلام حسین کے مخصوص اشارے پہ بھیلو رانی آوازیں نکالتی ہوئی کمر کے مہرے ہلا دینے والی 3 جھٹکوں سے پاؤں پہ ایستادہ ہوئی۔ ہمارے یوں چل دینے پہ پھر شاید بزرگ کو مزید کچھ کہنے کا موقع نہ مل سکا۔ موٹر کار کی طرح اونٹ بھی کچھ اپنے خاص میکینیکل سسٹم سے چلتے ہیں، پہلا، دوسرا اور تیسرا گیئر، بتدریج پھر چوتھا اور پانچواں۔ آگے چونکہ قدرے چڑھائی تھی، اس خاطر بھیلو رانی اپنے دوسرے گیئر پہ رواں تھی، اور میں مشقے کے قسمیں پکڑے پیچھے کی جانب جھکولے لے رہا تھا۔ اونچے نیچے راہ راستے، ٹبے ٹیلے، ریگ لہریے، ہواؤں، گھمن گھیریوں سے ابھرنے والی قوسیں، کٹاؤ اور مختلف تجریدی اشکال، تھلوں کے سفر کو دل فریب ہی نہیں پر اسرار بھی بنا دیتے ہیں۔ یہاں سحر سمے پھوٹنے کا سماں، دن میں لو کے جھکڑوں میں جکڑے ہوئے منظر اور سراب، شام کے سایوں میں آسمان کے گھونگھٹ میں لگی ہوئی آگ، اور شب کے آنچل میں ٹکے چاند ستاروں کی جھلمل جھلمل، اور ایسے قافلوں میں لگے قطار در قطار اونٹوں کے پٹکوں کی گھنٹیوں کا ترنم اور ہدی خوانوں کا رجز۔ ان سب کی ایک جداگانہ سی سحر انگیزی ہوتی ہے، جسے نہ تو احاطہ تحریر میں لایا جا سکتا ہے اور نہ ہی زبان و بیان سے کما حقہ اجاگر کیا جا سکتا ہے۔ اسے صرف خوشبو اور خوبی کی مانند محسوس کیا جا سکتا ہے۔ میں 3/4 قعود و سجود قسم کے جھٹکے کھٹکے لیتا، جھولتا ہوا بھیلو رانی کی سواری کے مزے لے رہا تھا کہ پیچھے سے غلام عباس اپنی مقامی زبان میں غلام حسین سے کچھ کہنے لگا۔ ہم سب رک گئے تھے۔ غلام حسین شش در سا پیچھے دیکھنے لگا۔ میں نے بھی گردن گھمائی، پیچھے دیکھا۔ پہلے تو کچھ نظر نہ آیا، جو غور سے دیکھا تو دور پیچھے ایک دھبا سا دکھائی دیا۔ صحرائی اور جنگلی باشندوں کے ہاں عام انسانی حصوں سے کچھ حصیں زائد ہوتی ہیں۔ عام آدمی جو دیکھ سن اور سونگھ نہیں سکتا، وہ یہ کر لیتے ہیں۔ غلام حسین چند قدم پیچھے پلٹا، ہاتھ کا سایہ آنکھوں پہ ڈالتے ہوئے چلایا، بابا سائیں، وہ بیمار شتر بچہ پیچھے پیچھے چلا آ رہا ہے۔ میں نیچے اتر آیا، چند ثانیے اس لڑکتے ہوئے دھبے کو غور سے دیکھتا رہا۔ غلام حسین، ڈاچی کو لے جاؤ اور اس بچے کو دھر لاؤ۔ میں وہیں کھڑا رہا، وہ تینوں ڈاچی کو ہنکارتے ہوئے اسے لینے جا رہے تھے۔ میں دونوں ہاتھوں کو دوربین بنائے دور اسے گرتا پڑتا دیکھ رہا تھا۔ میرا خواب اپنے وسیع تناظر میں جیسے میرے سامنے اپنے خد و خال کھولتا جا رہا ہو۔ عصر تک ہم رینجر کی چوکی کے قریب پہنچ چکے تھے۔ انہوں نے اپنے احاطہ میں بانسوں سے ایک اونچا سا واچنگ ٹاور بنایا ہوا تھا، جس پہ ہمہ وقت ایک واچ مین نگرانی پہ رہتا ہوگا۔ اس نے ہمیں آتا دیکھ کر اطلاع کر دی تھی۔ 2 سانڈنی سوار بڑی تیزی سے ہماری طرف بڑھتے ہوئے دکھائی دیے۔ یقیناً ان میں ایک اللہ یار بھگو تھا۔ اس نے ہمیں دور سے ہی دوربین سے دیکھ لیا تھا۔ اس کی خوشی دیدنی تھی۔ 20-22 جوان یہاں متعین تھے، 2-4 کو چھوڑ کر باقی سب باریش، نمازی اور غازی۔ انہوں نے مجھے ہاتھوں ہاتھ لیا تھا۔ قریب قریب سب ہی مجھ سے غائبانہ طور پر واقف تھے۔ یقیناً اللہ کا بندہ اللہ یار بڑھا چڑھا کر میرا ذکر اذکار کرتا رہا ہوگا۔ مجھے یہاں پہنچ کر بے حد طمانینت حاصل ہوئی تھی۔ اللہ یار کے لیے میری آمد کے علاوہ جو سب سے بڑے اچنبے کی بات تھی، وہ اس بیمار شتر بچے کی تھی۔ جس شتر بچے کا ذکر اس نے اپنی اطلاع میں کیا تھا، وہ جانے تمنا یہی تو تھا۔ وہ حیران و ششدر کہ شتر بچے کا ذکر اس نے کیا اور ساتھ لے کر میں آ رہا ہوں۔ دراصل اللہ یار وہ اس شتر بچے کو مجھے تحفے میں پیش کرنا چاہتا تھا، جس کا اسے موقع نہ مل سکا۔ یہاں بھی شتر خانہ تھا۔ یہ سرکاری شتر تھے، جن کے چوتڑوں پہ ان کے نمبر نشان لگے ہوئے تھے۔ یہ سب سانڈنیاں تھیں۔ ان کی اپنی کوئی مصلحت ہوگی کہ ان میں ایک بھی کوئی نر اونٹ نہیں تھا۔ اس بیمار و نزار چھلاوے سے شتر بچے کا نام میں نے سیاں رکھ دیا۔ اسی شام نماز کے بعد کھانا کھاتے ہوئے ہم سیاں ہی کی باتیں کر رہے تھے کہ وہی شتر سوداگر بزرگ اپنے 2 ساتھیوں کے ساتھ پہنچ گئے۔ سیاں میرے ساتھ لگا کھڑا تھا۔ سیاں کو اس حالت میں دیکھتے ہی جیسے انہیں ٹھنڈ پڑ گئی، بتانے لگے کہ آپ کے رخصت ہونے کے بعد یہ وہیں
अपनी जगह पे बेसुध सा चित पड़ा था। इसे देखा, टटोला तो इसमें कोई साहसत नजर न आया। यही दिखाई देता था कि देर बदेर मर जाएगा। थोड़ी देर बाद जो देखा तो ये अपने पाँव पे खड़ा था और शायद अपनी माई को तलाश कर रहा था। हमने इसे इसकी माई के पास छोड़ दिया। माँ इसे देखते ही आग बगूला हो गई, थूथनी से परे करने लगी। ये गिरता पड़ता बेहाल हो गया तो हमने इसे वहां से हटाकर दूसरे बच्चों के साथ बाड़े में डाल दिया। हमारी नजर चौकी हमारी नजर चूकी जो इसे कहीं रास्ता मिल गया। सबके दीदों में रेत डालकर कहीं गायब हो गया। बथेरा ढूंढा मगर कहीं दिखाई न दिया। खुरा उठाया तो पता चला ये कहीं आपके पीछे पीछे निकल गया है। साईं बाबा, हैरानगी की बात है, इतना लंबा फासला आपके पीछे पीछे चला आया, जबकि राहें तो क्या, इस शोधे ने तो अपना बाड़ा भी सही से नहीं देखा था। मैंने जरा मजा लेने की खातिर उसे छेड़ा, बुजुर्ग साईं, जब ये भी आ गया और आप भी पहुंच गए तो अब आप इसे अपने साथ ही ले जाएं। उसने कानों की लवें पकड़ ली। तौबा तौबा, हमारी क्या मजाल जो इसे छुएं भी। इसकी माई ने खुद धकेल कर इसे आपके पास भेजा है। अब इसकी माई बाप आप ही हैं। अब मैंने उसे एक मुनासिब सी रकम थमाते हुए कहा, फिर ये हदिया कबूल करो, मैं जानूं इसकी जान जाने। उसने हल्की सी चूं चरा के बाद रकम को चूमा, फिर आंखें माथे पे लगाया। जो हुक्म साईं बाबा, खैर बरकत के लिए रख लेता हूँ। आप पहले भी इस बात पर खफा से हो गए थे। गुस्ताखी ना हो तो मैं कहूँ, ये रकम बहुत ज्यादा है। आप नहीं साईं, ये मामूली रकम इस कीमती और नादुर वजूद जानवर की गोबरी की भी कीमत नहीं। तुम्हारी मेहरबानी कि तुमने इस हकीर रकम के एवज मुझे ये मासूम सा जानवर दे दिया है। मेरी ये कीमती और नादिरुल वजूद जानवर वाली बात सुनकर वो सौदागर बूढ़ा अपने घुंघराली घनी सी दाढ़ी खुजलाने लगा, जैसे कुछ समझने की कोशिश कर रहा हो। थोड़ी सी खामोशी के बाद उसने कुरेदा, बाबा साईं, उम्र मेरी भी शुतर पालने, बेचने, खरीदने में गुजरी है। मैं इनकी हर नस्ल और असल से वाकिफ हूँ। इस बच्चे में सिवा इसके कि ये बहुत कमजोर और बहुत ही काला है, कोई और खूबी दिखाई नहीं देती। इसके अलावा अगर कोई और नादुरुल वजूदी हो तो बताएं, ताकि मेरे भी कुछ पल्ले पड़े। मैंने इसकी होशियारी चालाकी पे मुस्कुराते हुए जवाब दिया, साईं, मेरी बात शायद तुम्हारी समझ में ना आए। इस बच्चे को मैंने अपने ख्वाब में देखा था कि ये मुझे लेकर एक कब्र या कमरे तक गया है। फिर कुछ ही दिनों बाद मुझे अपने इस अल्लाह यार का पैगाम मिला कि आप यहाँ जल्द पहुँच जाएं। यहाँ एक ऊँटनी ने ऐसे ही एक बच्चे को जन्म दिया है जो आपको चाहिए। चुनाचे मैं यहाँ पहुँच गया। हुस्न इत्तफाक मेरी मुलाकात अल्लाह यार से पहले इस शुतर बच्चे से हो गई। और ये भी बता दूं, मैं यहाँ थल में अपने एक अधूरे वजीफे को मुकम्मल करने के लिए अल्लाह ताला से तौफीक तलब कर चुका हूँ। कुछ बरस पहले मैंने इस वजीफे का एक हिस्सा राजस्थान तारागढ़ में मुकम्मल किया था। अब बकिया हिस्सा किसी सहरा थल में रेत के कुएं, गार या कब्र में अंजाम देना जरूरी है। और इसकी दो अहम जरूरतें हैं, एक तो शुतर बच्चा जो काला स्याह और बाख्तरी ऊंट के बच्चे जैसा इनखलाटा भी हो। इनखलाटे ऊंट, घोड़े या हिरन के बारे में तो तुम जानते ही होगे कि इनकी दोनों आंखों के रंग मुख्तलिफ होते हैं और ऐसे जानवर कुछ मखसूस खसूसियात के हामिल होते हैं। दूसरी जरूरत दो नमाजी परहेजगार मगर मजबूत दिल गुर्दे के मालिक साथियों की है, जो हमा वक्त साहिब वजीफा की कुछ जरूरतों को पूरा करते रहें। मैं अपने इस बच्चे अल्लाह यार को अपनी सारी जरूरियात और इंतजामात से बहुत पहले आगाह कर दिया हुआ है। अब मौसम मोतदिल होते ही और शूतर बच्चे के मिल जाने पे उसने मुझे फौरन यहाँ बुला लिया। अल्लाह का शुक्र है कि यहाँ अब अल्लाह यार के अलावा गुलाम हुसैन, इसका भाई और आप जैसे अल्लाह के नेक बंदे मुझे मिल गए हैं। वो बुजुर्ग फरते ममनूनियत से मेरे हाथों पे बोसा देते हुए कहने लगा, बाबा साईं, आपके लिए जान भी हाजिर है। अल्लाह यार भी अपना बेली है। ये इधर गश्त करते हुए हमारे डेरे पे भी आता रहता है। अब मुझे याद आया कि उसने इस शुतर बच्चे को क्यों पसंद किया था। अल्लाह ने आपको यहाँ हम गरीबों की दस्तगीरी के लिए भेजा है। दुर्वेश फकीर तो आप हैं ही, मजीद पता चला है आप सन्यासी वेद भी हैं। आपके यहाँ आने से बहुतों का भला होगा।
وہ ایک بار پھر میرے دیے ہوئے پیسے نکال کر واپس لوٹانے کی کوشش کرنے لگا۔ میں نے ذرا سنجیدگی سے اسے منع کیا، تب کہنے لگا، بابا سائیں، مجھے چلوں اور وظیفوں کا بہت شوق ہے۔ میں نے بھی بے شمار چلے کیے ہوئے ہیں، مگر کچھ بھی فائدہ نہ ہوا اور نہ ہی کچھ پیڑ پلے پڑا۔ بڑے بڑے مرشدوں، سادھوؤں، فقیروں کی ٹہل خدمت کی، مگر بے سود۔ کہیں میں ادھورا رہا اور کہیں دوسرے کھوٹے نکلے۔ میں نے اس کی بات پکڑتے ہوئے کہا، سائیں، تم نے عجیب سی بات کہی کہ تمہیں چلے کاٹنے اور وظیفے کرنے کا شوق ہے۔ بھلا یہ بھی کوئی شوق ہوتا ہے؟ شوق تو شغل میلے میں شمار ہوتا ہے۔ تم نے چلے اور وظیفے شغل میلے میں کیے، اسی لیے تمہیں کوئی فائدہ بھی نہیں ہوا اور نہ ہی تمہیں کوئی ڈھنگ کا مرشد بابا ملا ہے۔ سائیں، تم دنیا دار کاروباری آدمی ہو اور ان اولڑے کاموں میں تو سب کچھ اپنے ہاتھوں سے لٹا کر دامن جھاڑتے ہوئے جنگلوں کا راستہ پکڑنا پڑتا ہے۔ صدیوں سیوا خدمت کرنی پڑتی ہے، چڑیا کا چوگا منہ میں اور ابابیل کی چونچ کا قطرہ لبوں پہ، کانٹوں کا بچھونا، پتھر کا تکیہ، اور پھر ہر گھڑی کا رونا، ملامتیں، پھٹکاریں، رسوائیاں اور تنہائیاں۔ شاید تم چلوں، وظیفوں، مجاہدوں، ریاضتوں کو بھی شتر دوڑ، بز کشی اور شکرے کے شکار جیسا کوئی عمل سمجھتے ہو، اور بابوں مرشدوں کو دکاندار یا ساہوکار جو کوچے گلی بازاروں میں دھرے ہوئے ملتے ہیں۔ آسمان پہ پدموں کھربوں ستاروں میں شمس و قمر، زہرہ، مشتری، عطارد، مریخ، زحل وغیرہ تو کوئی ایک آدھ ہوتا ہے، اور جبکہ ان سب میں قطبی تارہ بھی صرف اور صرف ایک ہی ہوتا ہے۔ میری یہ بہکی باتیں سن کر بزرگ شتر سوداگر کی عجیب سی حالت ہو گئی۔ بندہ سیدھا اور عمر رسیدہ تھا، شاید دور اندر کہیں ہو کی لاگ لگ گئی ہو، جبکہ بظاہر تصوف کی آگ میں جھلسا ہوا تو نہیں، صرف جھپٹ لپٹ کھایا ہوا ضرور دکھائی دیا تھا۔ پیرانے صحرائی تو ویسے بھی ادھ پچدے ولی ہوتے ہیں۔ صحراؤں، تھلوں، موسموں اور زندگی کی اذیتوں نے انہیں رگڑے دے دے کر ریزہ ریزہ کر دیا ہوتا ہے، تب انہیں کہیں صحرا کے ذرے، ستارے اور عنبر تاروں میں اپنے جگر پارے دکھائی دینے لگتے ہیں۔ ان کی آہو فغاں خودی خوانوں کے آہنگ میں ڈھل کر فطرت کے صحرائے نجد میں ایک وجد سی کیفیت پیدا کرتی ہے۔ یہ قدرت کے رمز شناسوں میں سے ہوتے ہیں۔ ان کی نگاہوں میں شکرے، زقندوں میں آہو، تن میں تیندوے، ارادوں میں رعدیں، صبر و استقامت میں پہاڑوں کی قدامتیں، جبکہ ان کی سانسوں میں گھپریلے سانپوں کی سرسراہٹ ایسی ہوتی ہیں۔ وہ اندھے، بندھے اور سندھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں۔ وہ سر کو نیچے سرکائے سرک سرک کر رہا تھا، میں خاموش، اور وہ تو جیسے مدہوش تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے میری باتوں نے اس کے بھیتر پڑی کوئی گرہ کھول دی تھی۔ جب کسی گٹھڑی یا ہلدی کی گرہیں کھول اور گھول دی جاتی ہیں تو پھر سب رنگ بھنگ سامنے آ جاتے ہیں، تب کوئی تیور تیکھ اوجھل نہیں رہتا۔ وہ پیر صحرائی کسی بچے کی مانند گھگیا رہا تھا، ہاتھ جوڑتے ہوئے بولا، سائیں بابا، میری تو بس، میں نے دنیا تیاگی، میں شتروں کا سوداگر نہیں، فقر کی راہ میں گداگر بننا چاہتا ہوں۔ پھر میرے پاؤں پکڑتے ہوئے التجا کرنے لگا، مجھے اپنے ان قدموں میں رہنے کی اجازت دے دیں۔ میں نے پاؤں چھڑواتے ہوئے کہا، سائیں، آپ مجھے شرمندہ کر رہے ہیں۔ میں نے آپ کو دنیا چھوڑنے کے لیے نہیں کہا، اور نہ ہی میں نے دنیا چھوڑی ہوئی ہے۔ ضرورت کی دنیا تو رکھنی ہی پڑتی ہے، چاہے وہ ولی یا درویش۔ جب دنیا میں آئے ہیں تو اس سے ناتا تعلق تو توڑا نہیں جا سکتا، بس اتنا ہے کہ اس سے اتنا جڑو جتنا بے حد ضروری ہو۔ یہ شتروں کا کاروبار تو نبیوں پیغمبروں نے کیا ہے، یہ بڑی خیر و برکت والا وسیلہ روزی ہے، اسے بھی جاری رکھو، بس اندر اور باہر کے کار و اعمال کی حد بندیاں کر لو، دونوں میں دیانت اور امانت برتو، اور ہاں، کوئی بوڑھا بلایا ہوا بابا بے حد ضروری ہے۔ جیسے بیبے کے بغیر جنم نہیں لیا جا سکتا، اسی طرح بابے کے بنا فقر کا بن باس نہیں لیا جا سکتا۔ بیبے اور بابے میں محض الف کا فرق ہے، اور یہ تم کچھ جانتے ہی ہوگے کہ قدس الامین کے منہ سے پہلا حرف جو نکلا تھا وہ الف ہی تھا۔ اسم اعظم کا پہلا حرف اسماء الحسنی، ام الکتاب، ازل و ابد، آدم و احمد سے اول اور آخر، اللہ کے لیے بھی یہی الف۔ بابا اسی الف سے
آمنا و صدقنا سکھاتا ہے۔ یہی تسلیم و رضا، فقر و درویشی ہے، یہی کچھ۔ اگر تم مجھ سے سیکھنا جاننا چاہتے ہو تو بسم اللہ۔ وہ خوش ہوتے ہوئے بولا، سائیں مجھے ابھی بیعت فرمائے۔ بھائی میں پیر نہیں فقیر ہوں۔ آج کا نام نہاد پیر بیعت لیتا ہے، نظر نذرانے وصول کرتا ہے، پھر دعائیں اور تعویذ دیتا ہے اور سب کا دوست ہوتا ہے، جبکہ فقیر درویش یہ سارے کام نہیں کرتا۔ کوئی نگاہ و من میں ٹھک جائے تو ٹھیک سے بات کر لیتا ہے، ورنہ وہ کسی کو گھاس نہیں ڈالتا۔ وارث رن فقیر تلوار گھوڑا، چارے تھوک اے دے کسے دا یار نہیں۔ اگلے 2-3 دن قدر آرام، سیاں کی ٹہل سیوا اور نگہداشت میں گزر گئے۔ آس پاس کے گوٹ قبیلوں سے پرے کے پرے دعاؤں، برکتوں اور زیارت کے لیے آتے رہے، لیکن یہ بات کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ میں محض دعا پہ اکتفا کرتا ہوں، کوئی دھاگا، تعویذ، گنڈا اور تبرک کیوں نہیں دیتا۔ وہاں تو اللہ والا پیر مرشد اسی کو سمجھا جاتا ہے جس نے سر پہ بڑا سا پگڑ لپیٹا ہو، کھلی ڈھلی رنگین عبائیں قبائیں لٹکا رکھی ہوں، 10-12 چیلے چانٹے مٹھی چانپی والے جلو میں ہوں، بٹھانے اٹھانے کے لیے ڈولی، اوپر چھپر چھتر، تعویذ، گٹے، ڈوریاں، دھاگے، پھونکیں، جھاڑ جپھے، بڑی بڑی دعوتیں، نیازیں اور لنگار۔ آنے جانے والوں نے جب ایک عام سے سیاہ پوش بوڑھے کو، جو نہ تو آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر عورتوں کو تاڑتا تھا اور نہ ہی کسی لڑکی کو دم پھونک کے بہانے قریب آنے دیتا تھا، نظر نیاز، نہ کوئی پڑھائی وظیفہ، 2.5 تولہ چاندی، نہ چادر دوشالہ، بلکہ الٹا اپنے کھیسے جیب سے 98 روپیہ تھماتا ہو، بچوں بالوں کو خالی مٹھی نہ لوٹاتا ہو، جو محض دعاؤں دلاسوں سے حاجت مندوں وقتہ وروں کی داد رسی کرتا ہو، یقیناً پہلی بار دیکھا تھا۔ بہت سے عجیب سی نظروں سے تولتے ہوئے بن گھاس ڈالے ہی واپس پرت گئے۔ یقیناً وہ سمجھتے ہوں گے کوئی جڑی بوٹیاں اکٹھی کرنے والا وید سنیاسی ہے، اس سے ہمیں کیا لینا دینا۔